बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। ये वीडियो स्पेशली मैंने आप लोगों के लिए तैयार की है। टॉपिक है इम्तिहान में पास कैसे हों, फेल होने की वजूहात क्या हैं। देखिए, याद रखें, आप भी सब जानते हैं कि दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो कभी नाकाम ना हुआ हो। हम सब अभी हम बोलते हैं, इब्तिदा में अटक अटक कर एक एक लफ्ज़ मुश्किल से शायद बोलते थे। अभी हम भागते हैं, इब्तिदा में गिरते पड़ते संभलते चलते थे। हर इंसान कहीं ना कहीं पहले नाकाम हुआ। हम सब पहले कहीं ना कहीं लेवल पे नाकाम हुए, फिर आहिस्ता आहिस्ता कामयाब होते गए। हत्ता कि जो बच्चा एग्ज़ाम में टॉप करता है वो भी आम टेस्ट में कहीं ना कहीं पहले कुछ उसने मार्क्स कम लिए या फेल हुआ, फिर वो संभला और कामयाबी से आगे बढ़ता चला गया। आप अब कामयाबी से मोटर बाइक चलाते हैं, हो सकता है कि शुरू में आप साइकिल से भी गिरते हों, और यह भी हो सकता है बाइक से भी कहीं ना कहीं किसी टाइम आप गिरे हों, फिर आप संभले हों। तो ये जो मामूली हादसे हैं ये इंसान को मजबूत बनाते हैं। जो इंसान भी आला तरीन स्टेज पर पहुंचता है वो भी शायद वहां तक ना पहुंचता अगर ये नाकामियों ने उसे कुंदन ना बनाया होता। तो अगर इम्तिहान में कोई बच्चा फेल होता है या उसके मार्क्स कम आते हैं तो वो चीज़ें उसको मज़ीद अच्छा बनने के लिए, उड़ना सिखाने के लिए, बेहतर मार्क्स के लिए, असल में वो भी एक किस्म की उसके लिए मोटिवेशन होती है। देखें, जिस शख्स ने अपनी इस्लाह करनी हो वो अपनी नाकामी की वजह ज़रूर ढूंढता है। अगर कोई नाकामी हमें जीना सिखा दे वो हमारे लिए बहुत खुश आइंद बात होती है। फेल होने की क्या वजूहात हो सकती हैं? सबसे पहली वजह यह है कि इसलिए भी बच्चा फेल होता है कि आप अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं कि मैं तो पास हो ही नहीं सकता, या आपके अंदर लैक ऑफ एम्बिशन है, जज्बे की कमी है, या डीमोटिवेशन है, आपके अंदर एहसास नहीं है। आप कहते हैं अच्छा पास हो गया तो ठीक है, नहीं तो ना हुआ। और अगर घर का माहौल पढ़ने का नहीं है, एनवायरनमेंट जो होम एनवायरनमेंट है वो पढ़ने की नहीं है, तो ये भी एक बड़ी रीज़न होती है। बाज़ औक़ात ये भी रीज़न होती है कि घर में किसी भी लेवल पे आपकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं हो रही, पेरेंट्स पूछ नहीं रहे, या फादर मुल्क से बाहर हैं या बहुत ज़्यादा बिजी हैं, उनके पास टाइम नहीं है, तो ये भी एक रीज़न हो सकती है। और एक आपको बताऊं कि बहुत बड़ी वजह मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम भी होता है कि आपकी जो जहनी सलाहियत है वो कम है, या आपकी बेस बहुत वीक है, ये भी एक वजह फेल होने की। और एक वजह होती है आपकी केयरलेसनेस, केयर फ्री एटीट्यूड। आपको एहसास नहीं है कि फिक्र नहीं है कि मुस्तकबिल में क्या बनना है। आप समझते हैं कि ये ज़िंदगी जिस तरह गुजर रही है इसी तरीके से कामयाबी से हमेशा खुशहाली से ज़िंदगी गुजरती रहेगी। आपको खाना भी मिलता रहेगा, आपको ड्रेसेस भी मिलते रहेंगे, आपको हर चीज़ ज़िंदगी की मिलती रहेगी। देखिए, माँ बाप सदा इंसान के साथ नहीं रहते, इसलिए हमें ये गौर करना पड़ेगा कि क्या करना है, किस वक्त करना है, कितना करना है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि पास होने की स्ट्रेटजीज क्या क्या हो सकती हैं। देखें, पहला तो ये कि हमेशा जब भी अगर आपने वाकई पढ़ना है तो एक प्लान बना लें, रिटर्न प्लान करें। देखिए, अल्लाह ताला ने इस कायनात की पैदाइश से, तख्लीक से पहले इसका एक रिटर्न प्लान बनाया जो लोहे महफूज में है। हत्ता कि ऐसा प्लान है कि क़यामत तक जो आखिरी इंसान पैदा होगा उसकी भी प्लानिंग अल्लाह ताला ने सदियों पहले या हज़ारों साल पहले या लाखों साल पहले अल्लाह ताला ने लोहे महफूज पे लिख दी है। फिर जब आप पढ़ते हैं तो जो सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको सबसे पहले करें, उसके बाद सिर्फ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पे फोकस करें, और आखिर में जो लेस इम्पोर्टेंट है उसके ऊपर आप आए। दो चीज़ों को बड़ा फोकस करना है कि जब आप पढ़ रहे हों, एक नंबर 1 आपने अपनी स्पेलिंग्स को इम्प्रूव करना है, क्योंकि स्पेलिंग की गलती भी आपको बहुत ज़्यादा आपके मार्क्स कम कर देगी। तीसरा, डिक्टेशन।
آپ کو لفظ لکھنا نہیں آتے جس کی وجہ سے آپ کے نمبر کٹ جاتے ہیں. اور چونکہ اب جب ایگزام میں اپیئر ہوتے ہیں تو آپ نے کوئی خاص پریکٹس نہیں کی ہوتی، لہٰذا آپ کے مارکس کم آ جاتے ہیں یا فیل ہو جاتے ہیں. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو ہمارے اولڈ پیپرز ہیں ان کی پریکٹس لازمی کریں. جب آپ اولڈ پیپرز کو پریکٹس کریں گے آپ کے اندر کانفیڈنس آ جائے گا اور آپ پھر فیل نہیں ہوتے انشاءاللہ. جو ہماری بورڈ کی مارکنگ سکیم ہوتی ہے اس کو ضرور پڑھ لیں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کس چیز کے کتنے مارکس ڈیڈکٹ ہوتے ہیں، تو پھر آپ کم از کم اس چیز کو فوکس کریں گے. اب جب آپ پڑھتے ہیں تو یاد رکھیں اپنے ہر چیز کی سمری تیار کر لیں، ہر چیز کی، یعنی کوئی بھی چیپٹر ہے، کوئی کوشچن ہے، اس کی سمری آپ تیار کریں. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ ایگزام میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھ لیں گے. اس کے بعد اگلا پوائنٹ یہ کہ جتنی بھی آپ کی بک میں ڈیفینیشنز ہیں، فارمولائے ہیں، ان سب کو اکٹھا لکھیں، ان کو یاد کر لیں. اس سے آپ کی بیس بہت اسٹرانگ ہو جائے گی. اگر آپ یہ دیکھا کہ جی فلاں انسان نے تو بہت اچھی اسٹریٹجی بنائی ہے، بہت اچھا کر رہا ہے کام، آپ اس سے امپریس نہ ہوں. آپ خود یونیک ہیں، آپ کی اپنی اسٹریٹجی ہے. اسٹک ٹو یور اون پلان. جو آپ نے پلان بنایا دیٹس بیٹر، کیونکہ آپ کو اپنے حالات کا پتہ ہے، سرکمسٹانسز کا پتہ ہے، اپنی سچویشن کا پتہ ہے، اپنی مینٹل کیپیبلٹی کا پتہ، آپ نے اس کو سامنے کا اپنی اسٹریٹجی بنائی ہے. تو آپ اپنے پلان پہ آپ جمے رہیں. جو سبق آپ نے اگر چھوڑ دیا کوئی ایسا، تو ایگزام سے ایک دن پہلے پھر آپ اس کو یاد نہ کریں، ورنہ آپ ٹینشن میں آ جائیں گے. ہاں، اس کو ایک دفعہ ویسے ہی ریوائز کر لیں تاکہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ بہتر ہو جائے. اور پھر ایک اور بھی ہے کہ چند مضامین کو فوکس نہ کریں، کہ جیسے آپ نے صرف فزکس، کیمسٹری، سائنس، بایو ہے، میتھ ہے، تو باقی ایسا نہیں کریں. آپ تمام کو فوکس کریں کیونکہ سب کے مارکس ایکول ہوتے ہیں نا تقریباً، تو آپ کو سب چیزوں کو پڑھنا ہے. اور اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ، اپنی کاؤنٹنگ چینج کر لیں. 70 سے کاؤنٹنگ آپ کی سٹارٹ ہونی چاہیے. جب آپ کی کاؤنٹنگ 70 سے سٹارٹ ہوگی آپ کو احساس ہوگا کہ بھائی 70 میں اگر میرے نمبر 70 آتے ہیں اس کا مطلب میں نے ایک نمبر لیا ہے، تو آپ آٹومیٹکلی آپ آرام سے 80-90 کی لائن میں آپ آ جائیں گے. دوسرا یہ جو ہے کہ ہم نے دن رات اس فارمولے کو بھی چینج کر دیں. دن رات نہیں، دن. بھئی آپ کو اپنا پڑھنا ہے، رات کے دن کا کنسپٹ نہیں ہے. ہاں جب نیند آئے آپ اپنی پراپر نیند لے لیں، لیکن آپ نے یہ نہ سوچیں کہ یہ رات ہو گئی ہے، اس لیے کہ رات کا مطلب ہے اندھیرا، اور رات میں ہماری تو اتنی لائٹس چل رہی ہوتی ہیں، پورا کمرہ روشن ہوتا ہے، تو پھر رات کس چیز کی ہوئی. تو اپنی پڑھائی کے لیے یاد رکھیں کہ دن رات نہیں، دن ہی ہے آپ کا. اور تیسرا یہ کہ آپ پڑھائی کو کھیل سمجھیں. جس طرح آپ شوق سے کرکٹ کھیلتے ہیں، بیڈمنٹن کھیلتے ہیں، جم جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ، آپ سمجھیں یہ بھی میرے لیے بہت انٹرسٹنگ اور انجوائمنٹ والی چیز ہے. ایک چیز میں آپ کو بہت اہم کہنا چاہتا ہوں، کچھ بچے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے نکمے ہونے کا یا فیل ہونے کا ٹھیکہ لے لیا. ایسا نہیں ہے. خدا نے آپ پر نکمے ہونے کا ٹیگ نہیں لگایا، آپ نے فیل ہونے کا ٹھیکہ نہیں لیا ہوا. اس لیے اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ مت کریں. آپ کامیاب ہونے کے لیے پیدا ہوئے ہیں. دیکھیں، شیر اور شارک دونوں پیشہ ور شکاری ہیں. شیر سمندر میں شکار نہیں کر سکتا، شارک خشکی پر شکار نہیں کر سکتی. دونوں اپنے اپنے فیلڈ کے ماہر ہیں. آپ کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی ناکارہ ہے. اگر شیر سمندر میں شکار نہیں کر سکتا تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ شیر ناکارہ ہے. شارک خشکی پر شکار نہیں کر سکتے تو آپ نہیں کہہ سکتے شارک ناکارہ ہے. ہر ایک کی اپنی اپنی حدود ہے. آپ کی اپنی حدود، آپ ناکارہ نہیں ہیں. یاد رکھیں، آپ بل گیٹس بھی بن سکتے ہیں. شروع میں ناکام ہوا، بعد میں کامیاب ہو گیا. آپ ایڈیسن بھی بن سکتے ہیں، کئی دفعہ ناکام ہوا، بعد میں کامیاب ہوا. اپنا موازنہ دوسروں سے نہ کریں. اپنی دوڑ اپنی رفتار سے مکمل کریں. یاد رکھیں، اپنی دوڑ اپنی رفتار سے مکمل کریں. آپ مسجود ملائک ہیں، آپ یونیک ہیں، میچ لیس ہیں، صحت مند ہیں، ذہین ہیں، ڈٹرمینیشن سے بھرپور ہے، سمارٹ ہیں. آپ کو تمام اپرچونٹیز میسر ہیں. صرف آپ کو کنسسٹنسی چاہیے اور اسٹیڈینس چاہیے، بس. آپ اپنے اندر کنسسٹنسی اور اسٹیڈینس لے آئیں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی. اور آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں روز ہفتے میں 2 دفعہ اپنی ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں.
لیکن اسٹوڈنٹس کو میں نہیں بھیجتا. اگر آپ میں سے جو بچہ میری ویڈیو دیکھنا چاہے تو وہ میرا چینل کو سبسکرائب اگر کر لے گا تو اس کو ویڈیو آٹومیٹکلی ملتی رہے گی، کیونکہ میں اسٹوڈنٹس کو نہیں بھیجتا. امجد قریشی آفیشیل کے نام سے آپ سبسکرائب کر لیں، آپ کو تمام ویڈیوز ملتی رہیں گی. اور یہ جو باقی جو میری ویڈیو ایکچولی وہ بڑوں کے لیے زیادہ تر ہوتی ہیں، جو اس میں مورل ویلیوز بھی اس میں ہوتی ہیں، اس میں انفارمیشن بھی ہوتی ہیں، ڈٹرمینیشن سے بھرپور ہوتا ہے وہ. بہرحال بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.